سچ کے سیگمنٹ مذہب کے ساتھ آپ کا مذہبان اظہر شام آج کا میرا موضوع ہے مذہبی جنون انتخاب سندی اور ایشیائی معاشروں کا بوران اسلام علیکم نمشکار سسری اکال دوستو آج کے اس پروگرام میں ہم ایک ایسے موضوع پر بات کرنے جا رہے ہیں جس میں اکثر لوگ بات کرنے سے کتراتے ہیں لوگ چھپاتے ہیں ٹالتے ہیں یا اس پر گفتگو کرنے سے ڈرتے ہیں لیکن سچ چھپانے سے کبھی ختم نہیں ہوتا آج ہم بات کریں گے ایشیا میں مذہبی جنون اور انتخاب سندی کے بڑھتے ہوئے طوفان کی خاص طور پر پاکستان اور انڈیا کے معاشرتی حالات پر مذہب عقیدہ یا طاقت اگر ہم دنیا کے نقشے پر نظر ڈالیں تو ہر جگہ مذہب موجود ہے لیکن کچھ خطے ایسے ہیں جہاں مذہب ذاتی عبادت نہیں رہا بلکہ ایک طاقت ایک ہتھیار اور کنٹرول کا ذریعہ بن چکا ہے بدقسمتی سے اس فہرست میں پاکستان اور انڈیا سر فرست ہیں یہاں مذہب کے نام پر لوگوں کو تقسیم کیا جاتا ہے ڈرایا دمکایا جاتا ہے یہاں تک قتل بھی کیا جاتا ہے خاموش کیا جاتا ہے اور ان کا استعمال بھی کیا جاتا ہے یہ جنون اس حد تک بڑھ چکا ہے کہ معمولی اختلاف رائے رکھتے ہوئے بھی اسے دشمنی سمجھا جاتا ہے عام شہری کی زبانی ایمان کا امتحان ان دونوں ممالک میں اگر کوئی شخص روز مرہ کے معاملات میں نارمل بات کرے مذہبی جملے استعمال نہ کرے یا صرف اپنی رائے دے تو فوراً اسے لیبل لگا دیا جاتا ہے دہریہ ہے وہ ناستک ہے وہ بے دین ہے وہ دین کے تو بہت خلاف ہے وہ بات سنتا ہی نہیں ہے دین کی یا مذہب کے دشمن ہے یہاں تک کہ اگر کوئی شخص سوال پوچھ لے تو کہا جاتا ہے کہ اس کا ایمان کمزور ہو گیا پتہ ہے یہ رویہ کیوں بنا کیونکہ یہاں سوچنے کو سمجھنے کو تحلیق کرنے کو ایک جرم بنا دیا گیا ہے علم سے ڈرنے والی قوم علم سے باگتی ہے علم سے ڈرنے والی قوم اسی خوف کا نتیجہ تھا کہ ایٹیز اور نائنٹیز میں ایک بہت مشہور فکرہ تھا جو زیادہ پڑھ لکھ جائے وہ پاگل ہو جاتا ہے سوچنے کی بات ہے یہ سوچ کس نے پھیلائی اور کیوں اس کا مقصد صرف ایک تھا لوگ پڑھیں ہی نہ لوگ سوچیں ہی نہ جب سوچیں گے نہیں پڑھیں گے نہیں تو سوال تو کریں گے نہیں تو لوگ سوال نہ کریں اس کا مین مقصد یہ تھا کہ لوگ سوال نہ کریں کیونکہ جس دن عام آدمی نے پوچھنا شروع کیا سوچنا شروع کر دیا اسی دن اس سسٹم کا جادو ٹوٹ جائے گا اسی لیے تعلیمی لوگ خاص کر وکیل استاد اور باشور لوگ اس وقت شور رکھنے والے لوگ پاگل قرار دیے جاتے تھے کیا یہ عجب نہیں کہ جو لوگ معاشرے کی رہنمائی کر سکتے تھے انہیں ہی خطرہ سمجھا گیا مذہبی اجرا داری اور طاقت کا کھیل کھیلا گیا وقت کے ساتھ ساتھ مذہب کو ایک ایسے مقام پہ پہنچا دیا گیا جہاں سیاست مذہب کے ہاتھ میں آ گئی اب تو زوال آنا ہی تھا قانون مذہبی دباؤ کے ماتحت ہو گیا عوام خوف میں رہنے لگے اور سوچنے والوں کی آواز دبا دی گئی حکومتیں بدلتی رہیں نظام بدلتے رہے لیکن ایک چیز نہیں بدلی وہ نہیں بدلی تو نہیں بدلی وہ تھی مذہبی اجارہ داری تو میرے دوستو یہ اجارہ داری آج اتنی مضبوط ہو گئی ہے کہ دلیل دب جاتی ہے عقل ہار جاتی ہے اور خوف جیت جاتا ہے مذہبی انتخاب سندی ایک سماجی بیماری بن چکی ہے آج پاکستان اور انڈیا میں مذہب کا صرف عقیدہ نہیں بیچا جاتا مذہب ایک شناخت ایک سیاست اور ایک جنگ کی شکل اختیار کر چکا ہے جو لوگ مذہب کے نام پہ ایک دوسرے سے نفرت کرتے ہیں مارنے مارنے مرنے پہ تیار ہو جاتے ہیں معمولی اختلاف پر کفر کے فتوے جاری ہو جاتے ہیں اور ہر بات میں مذہبی رنگ بھر دینا ضروری سمجھا جاتا ہے نہ یہ دین ہے نہ درم ہے یہ لوگوں کی ایک اپنی آنا ہے جو نسل در نسل منتقل ہوتی جا رہی ہے اور یہ لوگوں سے فالو کر رہے ہیں یہ صرف تعصب ہے یہ صرف جہالت ہے اور انسانیت سے دوری ہے میرا سوال انسان کہاں کھڑا ہے مذہب آیا ہے انسان کی خدمت کے لیے لیکن آج سوال یہ ہے کہ انسان مذہب کی خدمت کر رہا ہے یا مذہب انسان کو غلام بنا رہا ہے کیا مذہب انسان کو بیتر بنا رہا ہے یا انسان کو انسان سے دور کر رہا ہے سوال تو یوں ہزاروں ہوں گے لیکن چونکہ وہ مختصر سی ویڈیو میں میں اتنا ہی پوچھ سکتا ہوں یا اتنا ہی آپ لوگوں سے شیئر کر سکتا ہوں اگر معاشرہ میں جیسے تقسیم ہو جائے تو کیا یہ مذہب کی کامیابی ہے یا انسانیت گفتگو کو جنون سے نکال کر عقل کی طرف لایا جائے مذہب کو سیاست الگ کیا جائے اور انسانیت کو دوبارہ زندہ کیا جائے میں مذہب کے خلاف نہیں ہوں میرے بھائی مجھے اندھی تقلید سے مسئلہ ہے مجھے اختلاف سے مسئلہ نہیں مجھے اندھی تقلید سے مسئلہ ہے آنے والی ویڈیوز میں اس سیریز میں تفصیل سے بات کروں گا کہ مذہبی ذہن سازی کیسے ہوتی ہے عوام کو کس طرح کنٹرول کیا جاتا ہے انتخاب پسندی کے پیچھے کون سی طاقتیں ہیں تعلیم سے نفرت کیوں پیدا کی جاتی ہے لوگوں کو شعور کیوں نہیں دیا جاتا اور اس دل دل سے نکلنے کا راستہ کیا ہے یہ اس سفر آسان نہیں لیکن ضروری ہے آخر میں ایک بات اگر ہم نے آج یہ سوال نہ کیا اگر ہم نے آج بھی سوچنا نہ سیکھا تو آنے والی نسلیں جہیلیت کی تاریخ گڑے میں گر جائیں گی انسانیت محبت عقل یہ سب ہماری ذمہ داری ہے اس چینل کا مقصد صرف اتنا ہے کہ آپ دوبارہ انسان بنے اگر آپ اس سوچ سے اتفاق رکھتے ہیں تو اس چینل کا ساتھ دیجئے کیونکہ سچ اکیلا نہیں چل سکتا شکریہ